دوستو یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ جب ہم چھینک کرتے ہیں تو ہمارے ڈسٹ پارٹیکل یا ناک میں جو ایرکشن ہوتی ہے وہ نکل جاتی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دماغ کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ آپ کو چھینک آئی ہے، یا دماغ کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی ناک کے اندر ڈسٹ یا پارٹیکلز ہیں؟ تو دوستو میں بتاتا ہوں، اصل میں انٹیلیا سیلیا نام کے مسام ہوتے ہیں جو ناک کے اندر ہوتے ہیں۔ جب اس میں ڈسٹ جاتی ہے تو دماغ کو پیغام پہنچاتے ہیں، اور دماغ ہماری باڈی کو حکم دیتا ہے، اور لنگز کے اندر ہوا بھر جاتی ہے۔ لنگز اپنے اندر اتنی ہوا جمع کرنے کے بعد پھر دماغ کو حکم واپس دیتے ہیں، پھر دماغ آپ کے زبان کو حکم دیتا ہے، اور آپ کی زبان آپ کے تالوں کے ساتھ لگ جاتی ہے، اور آپ کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، اور آپ کا چہرہ سکڑ جاتا ہے، اور آپ 180 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چھینک کو باہر نکالتے ہیں، جس کے ساتھ ڈسٹ پارٹیکلز اور سب چیزیں باہر نکل جاتی ہیں، اور اس کے بعد آپ ریلیکس ہوتے ہیں۔ یہ اللہ پاک کی قدرت اور اللہ پاک کی شان ہے۔